حاسدين إذا حاسدين أبين كل كسر فصل اللي بيك من هم نشان يقول أبتر وطولة مطلوبة ما أغنى ما بيغم آگیا یہ سمان کی پرچی ہے سمان لے آئے گا اللہ اللہ سمت اللہ یلیس بلو تمہانے نے کلاز رب پلک من شری مخلق ومن شری سوات کیا ہوا بیگم بڑی جلدی میں لگ رہی ہو سب ٹائم نہیں ہے میرے پاس رمضان میں پورے پانچ قرآن کا ختم کرنے مجھے اس لیے میں سوچی جلدی جلدی پڑھ لوں تو وہ ارے بیگم رکو میری بات تو سنو یہ پانچ قرآن پاک پڑھنے کا کیا مطلب ہے تمہیں نہیں پتا زیادہ پڑھوں گی تو زیادہ ثواب ملے گا اس لیے تو جلدی جلدی قرآن پاک پورے کر رہی بیگم یہ جلدی جلدی قرآن پاک پورے کر کے تم ثواب کی نہیں بلکہ گناہ کے حقدار بن رہی ہو اور قرآن پاک کی بے ادبی کر رہی ہو قرآن پاک تو بہت ٹھہر ٹھہر کے سمجھ کے پڑھنا چاہیے اور قرآن پاک میں لکھا کیا ہے ہمیں اس کا مطلب بھی پتا ہونا چاہیے تم نے ہر سال پانچ قرآن پاک مکمل کرنے کی کوشش کی لیکن کیا کبھی تم نے یہ سمجھنے کی کوشش کی کہ تم نے جو پڑھا اس کا مطلب کیا ہے کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہم قرآن پاک ثواب کے لیے پڑھتے ہیں سمجھنے کے لیے نہیں لیکن بیگم قرآن پاک چاہے ایک ہی مکمل کرو لیکن اس کا سمجھ کے پڑھو تاکہ آپ کو ہدایت ملے